बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करना भी ना भूलिएगा। शुक्रिया। मैं तुम्हारी आंखें पढ़ सकता हूँ हाले, वो अब बेडशीट के डिज़ाइन पे उंगली फेरता हुआ बोला था। तुम्हें बुरा तो नहीं लगा कि मैंने तुम्हें कल क्यों नहीं बताया? उसके लहजे में वसवसे थे। मुझे क्यों बताती? कोई किसी को नहीं बताता कि उसकी दुनिया लुट चुकी है। कोई किसी को नहीं बताता कि उसका सांस लेना अब दोबर होगा। कोई किसी को नहीं बताता कि अब उसका दिल वीरान जंगल रहेगा। कोई किसी को नहीं बताता कि अब वो सारी उम्र एक आधी अधूरी जिंदगी जिएगा अपनी मोहब्बत के बगैर। कोई किसी को ये नहीं बताता कि अब उसके जिस्म से रूह निकाली जाएगी। लेकिन वो ये सब सिर्फ सोच ही सका था, और जब बोला तो बस इतना। नहीं, मुझे पता था तुम मुझे खुद आकर बताओगी। इतना तो यकीन था मुझे हमारी दोस्ती पे। हारून, जो दिल में है कह दो, मैं सुन रही हूँ। इस तरह क्यों खुद को तकलीफ दे रहे हो? नाराज हो तो चिल्लाओ, उदास हो तो मुझसे बात करो, मैं दोस्त हूँ तुम्हारी। उसके लहजे में बेबसी सी थी। एक लम्हे को हारून ने सोचा, लानत डालो वकार पे, मटी डालो अपनी इज्जत पे। हाले अगर बेक है तो बेक ही सही, कम अज कम मेरे साथ तो होगी, लेकिन बस एक लम्हे को। मैं ठीक हूँ हाले, तुम परेशान मत हो। कोई बात होगी तो ज़रूर बताऊंगा। वो तुम लोगों ने आगे का क्या सोचा है? ये सवाल उसने अपना वकार कायम रखने को पूछा था, लेकिन दिल के टांके गोया उखड़ से गए थे। सफ़ीर बात करेंगे चची से और मैं बाबा से, फिर देखते हैं क्या होता है। सबसे बड़ा मसला तो ये तुम्हारा प्रपोज़ल है। सुबह मामू ने बात की है अम्मी और बाबा से। अब इस शोशे से जान छुड़वाओ तो आगे का कुछ सोचेंगे। मसला हारून का रिश्ता रिश्ता मसला है। तुम सफ़ीर से प्यार करती हो? ये सवाल, उफ, ये सवाल उसकी रगों से खून निचोड़ गया था। उसका गला खुश्क हो गया था। उसने साइड टेबल से पानी का गिलास उठाना चाहा, जब हाले ने उठ के जग से पानी निकाला और गिलास उसकी तरफ बढ़ाया। हारून एक ही सांस में सारा पानी पी गया था। उसका जिस्म कांप रहा था, उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। उसने अभी तो बस सवाल किया था, जवाब की अजियत तो अभी बाकी थी। प्यार का तो नहीं पता, लेकिन वो जब जब मेरे सामने होता है मेरे दिल को सुकून मिलता है। वो जब बोलता है ना, मेरे कानों को सैराब करता है। हारून ने बेडशीट को जोर से मुट्ठी में बींच लिया था। मैं उसके साथ खुद को महफूज समझती हूँ। मुझे सुनना होगा, मुझे अपना वकार रखना होगा। वो अगर मुझसे रुख फेर ले तो मेरा दिल कटने लगता है। मुझे अब लगता है कि मेरा उसके बगैर गुजारा नहीं है। हारून का दिल चाहा था वो उसके मुंह पे हाथ रख दे, लेकिन हाय रे ये वकार। अगर ये मोहब्बत है तो हाँ, मुझे उससे मोहब्बत है। वो आंखों में चमक लिए जज़ब के आलम में बोल रही थी। हारून शाहद का दिल टूटा था एतराफ़ सुनकर। और मैं कहाँ हूँ इन सब में? तुम मैं तुमसे भी बहुत मोहब्बत करती हूँ हारून। तुम मेरे लिए बहुत ख़ास हो। तुम बेस्ट फ्रेंड हो मेरे। हम साथ हंसे हैं, साथ रोए हैं, खेले हैं, गिरे साथ ही हैं, उठे साथ हैं। तुम मेरा कंफर्ट जोन हो। मैं तुम्हें कभी भी तकलीफ में नहीं देख सकती। सफ़ीर तो सिर्फ मोहब्बत है, तुमसे तो हज़ार ताल्लुक़ हैं मेरे। वो दिल से बोली थी, उसके लहजे में बस खलूस था। काश वो उसकी मोहब्बत होता, बाकी सब कुछ नहीं। खैर, वो तुम्हारी डाइन चची को मनाना बहुत मुश्किल है। खून चूस लेगी वो अपना भी और तुम्हारा भी, लेकिन मानेगी नहीं, लिखवा लो। वो अब मुस्कुरा के बोला था। हटो बदतमीज, सास है मेरी। हाले ने उसको धमोका जड़ा था। हाँ, डाइन सास।
स्टार प्लस तो अब सुल्तान मंजिल में लगा करेगा। लोग दूर दूर से आएंगे देखने। ये कि आज सालन में नमक ज्यादा होने पे फटा हुआ है या फिर चची का नया सूट जलने पे। हाले को सफीर ने दो हाथ लगाए हैं। वो मुस्कुराहट दबाए हाले के मुस्तकबिल का खौफनाक नक्शा खींच रहा था। अल्लाह अल्लाह हारून, तुम्हारे मुंह में खाक, बल्कि पूरे थर के सहरा की रेत हो। काली जुबान वाले, मुंह बंद रखो अपना। वो बस गुस्से के तेज हैं, बाकी वो बहुत स्वीट है। और सफ़ीर, मुझ पे हाथ उठाना तो दूर, ऊंची आवाज में भी बात नहीं कर सकते। उसके लहजे में मान था। सफ़ीर का नाम उसके मुंह से सुन के हारून का दिल किरची किरची हो रहा था। चलो देखेंगे हाले बेगम। खैर तुम आराम करो, मैं घर जा रही हूँ, लेट हूँ काफ़ी। वो जाने को उठ खड़ी हुई थी। थोड़ी देर रुक जाओ। उसकी ग्रे आंखों में एक आस थी। मैं कल सुबह आऊंगी सफ़ीर के साथ। वो अपने हाथ की बंद मुट्ठी उसकी मुट्ठी से टकराती हुई बोली थी। उफ, ये सफ़ीर। हारून ने कर्ब से आंखें मींच ली थी। हाले दरवाजे की तरफ बढ़ गई थी। इससे पहले वो बाहर निकलती, हारून की आवाज़ ने उसको रोक लिया था। जो कुछ तुमने थोड़ी देर पहले कहा वो इसलिए था ना क्योंकि मुकाबिल तुम हो। उसके लहजे में तंज सा था। हाले चंद लम्हे खामोश रही थी और फिर मुड़े बगैर बोली थी, नहीं, वो सब इसलिए कहा क्योंकि तुम मेरे दोस्त हो। मुकाबिल कोई भी होता मैं यही कहती। मैं तुम्हें तुम्हारा वकार और इज्जत अजीज रखने का कहती। वो मुड़ी नहीं थी, कह के चली गई थी और अपने पीछे से हारून शाहद को पत्थर का बुत बना गई थी। मम्मी किधर हैं आप? मम्मी यार किधर हैं आप? सफ़ीर अपनी अलमारी में मुंह दिए मम्मी को आवाज़ें दिए जा रहा था जब मेहरमा वहां से गुजरी। सफ़ीर की आवाज़ कम, चीखें ज़्यादा सुनकर महर उसके कमरे में चली गई थी। कोई चीज़ चाहिए आपको? मुझे बता दें, उसने ऑफर की थी। यार मेरी एक शर्ट थी, लास्ट टाइम जब मैं आया था तब यहीं रखी थी, अब मिलके ही नहीं दे रही। मम्मी को भी कब से आवाज़ें दे रहा हूँ, पता नहीं कहाँ रह गई हैं। वो सख्त झुंझुलाया हुआ था। मुमानी जान अपनी किसी दोस्त के साथ लंच करने गई हैं। मुझे बता दें किस कलर की शर्ट थी, मैं देख देती हूँ। वो अब अलमारी के करीब आके खड़ी हो गई थी। सफ़ीर को हर बात पे यार कहने की बहुत आदत थी। लाइट पर्पल कलर की थी, मैंने एक दफ़ा भी नहीं पहनी। बल्कि वेट, मेरे पास पिक भी है, ऑनलाइन ऑर्डर की थी ना, फरहान ने, सब फ्रेंड्स के लिए। मिल जाएगी। और क्या बच्चों वाले शौक हैं फरहान के भी, हमेशा मैचिंग शर्ट ही पहननी है। सफ़ीर तब तक तस्वीर ढूंढ चुका था। अब उसने मोबाइल महर के आगे किया था। ये देखो, ये है। महर ने आंखें सुकेड़ के चंद सेकंड उस तस्वीर को देखा था और फिर वो हंसती ही चली गई। मुंह पे हाथ रखकर जोर जोर से वो बस हंसे जा रही थी। उसकी आंखों में पानी भर गया था लेकिन वो हंसे जा रही थी। क्या कोई दौरा पड़ गया है तुम्हें जो ऐसे हंस रही हो? सफ़ीर दांत पीस के बोला था। यार बंद करो हंसना महर, अब बस चुप कर जाओ, वो कोफ्त से बोला था। ओके ओके, आई एम सॉरी, वो अपनी आंखों से पानी साफ करते हुए बोली थी। ये शर्ट हाले ने बख्श, वो घर की कुल वक्ती मुलाजमा जीनत का बेटा था जिसकी पढ़ाई का जिम्मा हाले ने ले रखा था, बख्श को दे दी थी उसकी फेयरवेल पार्टी पे पहनने के लिए। उफ सफ़ीर, मेरे पेट में दर्द हो गया हंस हंस के। वो पेट पे हाथ रखे सोफे पे बैठ गई थी। क्या मतलब है, बख्श को दे दी? लेकिन क्यों? वो अब उलझा हुआ था। लास्ट वीक उसने आपको कॉल करके पूछा था ना कि आपकी कोई शर्ट है जिसको आप इस्तेमाल ना करते हो। आपने उसको कहा था लवेंडर कलर की शर्ट ले ले आपके वार्डरोब से, तो उसने ले ली। मेहरा अब भी हंस रही थी। मैंने लवेंडर कलर कहा था, ये लाइट पर्पल है, वो सदमे से बोला था। जैसे आपको नहीं पता हाले को कलर्स की कितनी पहचान है। ये 75,000 की शर्ट अब बख्श पहन के घूमेगा। वो अब भी शौक में था। मुझे नहीं पता था कि हाले कलर ब्लाइंड है। खैर, तुम कुछ शर्ट और निकालोगी मेरी, प्लीज़? जी मैं निकाल देती हूँ, आप फ्रेश हो जाएं। तुम बहुत अच्छी हो महर, सच में। वैसे ये हाले है कहाँ?
وہ ہارون سے ملنے گئی ہے، آتے ہی ہوگی، کال کی تھی میں نے تھوڑی دیر پہلے۔ اچھا ٹھیک ہے، ممی کو بتا دینا میرا ایک بزنس ڈنر ہے، رات کو دیر سے آؤں گا میں۔ اوکے، کہہ دوں گی۔ مہر اپنی مخصوص مسکراہٹ سے اس کو جاتا دیکھتی رہی۔ رات کے 8 بج چکے تھے۔ ہالے اپنے کمرے میں بیٹھی نوٹس بنا رہی تھی۔ اس نے زرد شارٹ شرٹ کے ساتھ وائٹ ٹراؤزر پہن رکھا تھا۔ پاس بیٹھی مہرماں کسی کتاب کے مطالعے میں غرق تھی۔ حسن صوفے پہ آڑا ترچھا لیٹا تھا۔ یوسف صاحب نے رات کے کھانے پہ بھی ہالے کو بلانا چاہا، لیکن وہ شائستگی سے انکار کر کے اپنے کمرے میں چلی آئی تھی۔ ہیلو، انڈے کی زردی؟ حسن کی تپا دینے والی آواز سن کے وہ بری طرح جھنجھلائی تھی۔ کیا ہے حسن غلام، کیوں چین سے نہیں بیٹھنے دے رہے؟ تم چاہتے کیا ہو آخر؟ میں بابا کے پاس جاؤں؟ اب شکایت لے کر پڑھنے نہیں دے رہا یہاں کوئی بھی؟ وہ آدھے گھنٹے سے یوں ہی حالے کو تپا رہا تھا۔ میں تو بس یہ پوچھ رہا ہوں ہارون بھائی کیسے ہیں اب؟ پچھلے آدھے گھنٹے سے تم یہی تو پوچھ رہے ہو، اور اب اگر میرے اس قیمتی جوڑے کی وجہ سے تم نے مجھے انڈے کی زردی بلایا تو اس پر کٹی کا نمبر بابا کو دے آؤں گی۔ وہ باقاعدہ انگلی اٹھا کے اس کو وارن کرتی بولی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، نہیں کہتا کچھ، بس تم مجھے 10,000 دے دو، میں یہاں سے چلا جاتا ہوں، وہ جیسے احسان کرنے والے انداز میں کہہ رہا تھا۔ مہرماں کو جیسے ان دونوں سے غرض ہی نہیں تھی، وہ سنجیدگی سے اپنے کام میں مگن تھی۔ مجھے لگتا ہے تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، کوئی وزنی پتھر تو نہیں گرا سر پہ؟ شکل تمہاری 10 روپے والی نہیں ہے اور یہاں تم مجھ سے 10,000 لوگے؟ کیا میرے ماتھے پہ پاگل لکھا ہے جو اب تمہیں پیسے دوں گی؟ پچھلی بار تمہاری مدد کی تھی، اس کا جرمانہ اب تک بھگت رہی ہوں، نکلو یہاں سے، شاباش۔ وہ اس کا انگلی سے باہر نکلنے کا اشارہ کرتی بولی تھی، لیکن حسن پہ کوئی خاطر خواہ اثر نہیں ہوا تھا۔ ٹھیک ہے، جیسا تم چاہو، میں پھر اماں کے واٹس ایپ پہ ان کو مدحت باجی کی مہندی کی پکس بھیجنے لگا ہوں، جس میں اپنے وہ پنک دوپٹہ پہن رکھا ہے جو کہ اماں نے آپ کے جہیز کے لیے رکھا تھا۔ کیا کہتی ہیں پیاری آپا؟ وہ دل جلانے والی مسکراہٹ کے ساتھ بولا تھا۔ تم مجھے بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہے ہو؟ خالے کو یقین نہیں آیا تھا۔ اوف، تم دونوں باہر دفعہ جو، پڑھنے دو مجھے۔ مہر نے کتاب سے نظریں اٹھائے بغیر ان دونوں کو ڈپٹا تھا، لیکن وہ دونوں بھی صدا کے ڈیٹ تھے، کوئی اثر لیا ہی نہیں۔ نہیں، کوشش نہیں کر رہا، میں تمہیں دھمکا رہا ہوں، وہ ایک ایک لفظ پہ زور دیتے ہوئے بولا تھا۔ آپی، آپ دیکھ رہی ہیں اس جھینگے کو؟ یہ مجھے دھمکی دے رہا ہے، میں اس کو آج زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ آپ اس کو نکال دے باہر، ورنہ آج سے آپ کا ایک ہی بھائی ہوگا، سفیر سلطان، بس۔ بکو مت حالے، سوچ سمجھ کر بولا کرو، جو منہ میں آتا ہے بس بول دیتی ہوں۔ دفع ہو جاؤ دونوں یہاں سے، دوبارہ نظر نہ آنا مجھے۔ مہرماں کتاب کو پھینک کے چیختے ہوئے بولی تھی۔ حالے کو حیران نظروں سے بس اس کو دیکھ کے رہ گئی تھی۔ اسے لگا تھا اس کی بہن نے حسن کے مرنے کی بات پہ اتنا ریئیکٹ کیا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس نے خود کے مارے جانے پہ ایسا ریئیکٹ کیا ہے۔ آپی، آئی ایم سوری، میرا یہ مطلب نہیں تھا، آپ اوور ریئیکٹ کر رہی ہیں۔ وہ اپنی حیرانی چھپاتی بمشکل بولی تھی۔ حالے، میں کہتی ہوں دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ وہ پھر چلائی تھی۔ حسن حالے کے بازو کو پکڑ کر تقریباً گھسیٹتا ہوا وہاں سے لے گیا تھا اور اپنے کمرے میں جا کے اس کو اپنے بیڈ پہ بٹھا دیا تھا۔ خود وہ اس کے ساتھ بیٹھ گیا تھا۔ حالے اب بھی بے یقین تھی، کیا یہ مہرماں تھی؟ کام، پرسکون، ہمہ وقت مسکرانے والی، بڑی سے بڑی بات کو بھی پرسکون انداز میں ڈیل کرنے والی۔ وہ تو آج تک حالے پہ چلائی تک نہیں تھی، اور ایسا بھی کیا ہو گیا ہے آج؟ آپ ہی کو غصہ آ گیا ہوگا حالے، تم ٹینس مت ہو، وہ ٹھیک ہو جائیں گی صبح تک۔ فی الحال تو تم ان کے پاس مت جانا، خام خواہ بات بڑھے گی۔ ریلیکس رہو، تم پانی لاؤں تمہارے لیے؟ وہ تھوڑی دیر پہلے والے حسن سے بالکل مختلف لگ رہا تھا، اس کی آنکھوں میں اپنی بہن کے لیے فکر تھی۔ میں ٹھیک ہوں، تم جاؤ، بجو کو دیکھو۔ اس کی رنگت متغیر ہو رہی تھی، اس کو بہت بڑا شوق لگا تھا۔ میں کہیں نہیں جاؤں گا، یہی ہوں میں اماں کو بلا کے لاؤں؟
उसको अपनी उम्र के मुताबिक यही हल सूझा था। ओह छोड़ो, वो अभी सोई हैं, उनको डिस्टर्ब मत करो। तो तुम जाओ फिलहाल, मुझे अकेला छोड़ दो, वो मेरा दिल बैठा जा रहा है। मैं नहीं जाऊंगा कहीं भी, इधर ही हूँ तुम्हारे पास। वो जिद्दी लहजे में बोला था और फिर आराम से हाले का सर अपने कंधे से लगाया था। हाले को उसके कंधे मजबूत लगे थे और वो उसका भाई था, उसका माँ जाया। मेरी बहन, तुम मेरी सांस हो, वो मोहब्बत से बोला था। हसन के कमरे से दूर अगर मेहर के कमरे में जाएं तो वो सर हाथों में दिए नीचे फर्श पे बैठी थी। उसके चेहरे पे मलाल था, बुरी आंखों में तासुफ था। वो कैसे अपने बहन भाइयों से ऐसे बात कर सकती है? रात का सारा गुबार उसने हाले पे निकाल दिया था। पछतावा शदीद था, लेकिन हाले कैसे सफ़ीर को उसका भाई बोल सकती है? क्या वो बस इतनी सी बात पे अपनी बहन को डांट सकती है? वो अपनी सोचों में गर्क थी जब उसको सफ़ीर की कॉल मौसूल हुई। उसने बेदिली से कॉल अटेंड की थी, जबकि दूसरी तरफ वो हशाश वशाश सा था। क्या कर रही हो कज़न? कुछ नहीं, बस बैठी हूँ, वो लहजे को नॉर्मल रखते बोली थी। तो फिर क्या ख्याल है, खाना बाहर खाया जाए या साथ? मैं खा चुकी हूँ। वो अब भी बेदिल थी। कॉफ़ी के बारे में क्या ख्याल है? उसने हार नहीं मानी थी। जैसा आप चाहें, वो थके थके से अंदाज में बोली थी। सफ़ीर की बात वो नहीं टाल सकती थी, उसको अंदाज़ा हो गया था। तो बुलाओ अपनी बहन को भी और आ जाओ बाहर, मैं गेट पे खड़ा हूँ, जल्दी आना। वो लाइन डिस्कनेक्ट कर चुका था। मेहरमा थके थके कदमों से हसन के कमरे की जानिब बढ़ गई थी। सुल्तान मंजिल को यूं ही छोड़कर अगर शाहिद विला में कदम रखो तो हारून शाहिद का कमरा वैसा ही बोझल था। बेटा बेटा हारून, क्या बात हुई तुम दोनों की? नवाल हारून के सरहाने बैठी उसके बालों में उंगलियां चलाते हुए पूछ रही थी। शाहिद साहब भी उसके पास ही बेड पे बैठे फिक्रमंदी से अपनी अकलौती औलाद को देख रहे थे। उसकी सुरमई आंखें अब भी सुरख और सूजी हुई थी। हारून ने ये आंखों का रंग अपने बाप से चुराया था। फुफो आपको कॉल करके मना कर देंगी, आप खामोशी से इनकार सुन लीजिएगा। वो बज़ाहिर नर्म से नॉर्मल से लहजे में बोला था, लेकिन उसकी आंखों की अजियत उसके बाप ने देख ली थी। अरे, ऐसे कैसे इनकार करेंगे? हमने रिश्ता मांगा हुआ है, कोई आज की बात नहीं है। ये 2 साल पहले से बात तय कर चुके हैं। हम और तुम कल तक तो उसके इश्क में दीवाने हुए जा रहे थे, आज ऐसा भी क्या हो गया? क्या कह के गई है वो? सच सच बताओ, नवाल गम और गुस्से से बोली थी। पापा प्लीज, इनसे कहें बस कर दें, मुझे तकलीफ हो रही है। उसने जैसे अपने बाप से इल्तिजा की थी। वो उठ के उसके पास आकर बैठ गए थे। हारून भी उठ के बैठ गया था। पापा, आपको याद है जब मैं छोटा था तो आप मुझे वक़्त नहीं देते थे। मैं शुरू से ही शिद्दत पसंद हूँ, ये तो सब जानते हैं। मैं जब जब रोता था या तोड़ फोड़ करता था तब आप मेरे पास आ जाते थे। मम्मा मेरा ख्याल रखती थी। मुझे लगा आपकी तवज्जो पाने का यही तरीका है और मैं हर दूसरे दिन यही सब करने लगा था। आप भी मुझे वक़्त और प्यार देने लगे और मम्मा ने भी अपनी एक्टिविटीज़ कम कर ली। मैं खुश हो गया, सब अच्छा जा रहा था। लेकिन फिर वो रुका, फिर कहना शुरू किया, आप हैदराबाद चले गए, मुझे अच्छा नहीं लगा और मैंने वही सब शुरू कर दिया। तब फूफो ने मुझे समझाया कि बेटा, पापा को तंग ना करो, उनका काम ही ऐसा है, मेरी वजह से आपका हर्ज भी होता है, ये भी बताया उन्होंने। और कहा, बड़ों की बात माना करो और सब्र किया करो। मैंने बड़े गौर से सुनी उनकी बात और पूरा 1 हफ्ता सब्र से आपका इंतज़ार किया। बड़ों की बात मानने को कहा गया था। मम्मा की हर बात मानी मैंने। मानी थी ना मम्मा? वो रुककर अपनी माँ की तरफ गर्दन मोड़े मासूमियत से पूछ रहा था। हाँ मेरी जान, तुमने मानी थी, मेरी हर बात मानी। वो नम आंखों से भीगे लहजे में बोली थी।
اور پھر آپ واپس آ گئے۔ میں بہت خوش ہوا۔ آپ مجھے گھمانے لے گئے اور تب مجھے وہ سائیکل پسند آئی۔ وہ استہزائیہ سا ہنسا تھا۔ آپ نے بولا میں لے دوں گا اور میں نے مان لی آپ کی بات۔ میں نے کیا صبر، پھپھو کی بات مان لی، لیکن آپ نے نہیں دلا سکے مجھے وہ۔ تب مجھے پھپھو اور آپ کی سب باتیں جھوٹی لگنے لگیں۔ مجھے لگا اگر میں آئندہ بھی چپ رہا تو اس سائیکل کی طرح سب کچھ مجھ سے دور ہو جائے گا۔ میرے سارے پیارے، آپ، ہالے، مما سب دور ہو جائیں گے مجھ سے۔ کاش آپ اس دن میری بات مان لیتے تو میں ساری زندگی بکھاری نہیں بنا رہتا۔ میں بھی اپنی عزت کرتا پپا، میں خود کو مقام دیتا، لیکن آج میں نے اپنا برم رکھ لیا ہے۔ مما میں بکھاری نہیں بن سکتا، میں نے وقار رکھ لیا ہے۔ محبت کو جانے دیا۔ محبت ویسے بھی جا چکی تھی۔ میں قید نہیں کر سکتا تھا۔ کیسے کرتا قید؟ محبت تو جذبہ ہے، انسان تو نہیں، کوئی پرندہ تو نہیں، اس لیے جانے دیا۔ اس کا جانا میرے دل کو مار گیا ہے، لیکن میں بھیک نہیں مانگوں گا۔ ہارون شاہد بھکاری نہیں بنے گا مما۔ ہارون شاہد اپنی عزت کرے گا، وقار کو محبت پہ فوقیت دے گا۔ وہ ضبط سے سرخ آنکھیں لیے کہہ رہا تھا۔ نوال اس کو نہیں دیکھ رہی تھی، اس لیے روتی ہوئی کمرے سے باہر چلی گئی۔ پاپا، کین آئی ہگ یو؟ آئی ایم ان پین۔ وہ جس طرح سے کہہ رہا تھا، شاہد حسین نے اس کو کھینچ کے اپنے سینے سے لگا لیا تھا۔ میرا بیٹا، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ تم نے اچھا کیا اس کو جانے دیا۔ اب تم اس سے نظریں ملا کے بات کر سکتے ہو۔ اب تم باوقار بن سکتے ہو۔ تم بھکاری نہیں ہو، تم باوقار ہو میرا بچہ۔ پاپا، میرا دل دکھ رہا ہے، بہت تکلیف ہو رہی ہے، برداشت نہیں ہو رہا مجھ سے، میں کیا کروں؟ وہ رو رہا تھا بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کے۔ میں اس کے آگے جھکوں گا نہیں، میں بھیک بھی نہیں لوں گا محبت کی، میں اپنا وقار بھی رکھوں گا، لیکن میرا دل یہ ٹوٹ گیا ہے، میں اس کا کیا کروں؟ میں جب اس کے منہ سے سفیر کا نام سنتا ہوں نا، مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے کوڑا مارا ہو۔ بہت درد ہوتا ہے، بہت زیادہ۔ وہ کہیں سے بھی 24 سالہ لڑکا نہیں لگ رہا تھا۔ وہ 1-2 سال کے بچے کی طرح روتے ہوئے اپنے باپ کو جیسے کوئی شکایت کر رہا تھا۔ پاپا، اللہ مجھے صبر دے گا نا؟ اس نے اپنے باپ سے الگ ہوتے ہوئے پوچھا تھا۔ بہت زیادہ، بہت صبر دے گا وہ تمہیں۔ تم سو جاؤ ہارون، تمہیں آرام کی ضرورت ہے۔ وہ اس کو لٹاتے ہوئے بولے تھے۔ ان کا بیٹا اعصاب کا کمزور تھا، بچپن سے وہ ذرا ذرا سی باتوں کو دل سے لگا لیتا تھا اور کئی دن یا تو اس بات سے اداس رہتا یا پھر غصہ کر کے یا چیزیں توڑ کے اپنی ناراضگی کا اظہار کرتا۔ آج اپنے بیٹے کو اس حالت میں دیکھ کے ان کو لگا تھا کہ ہارون تو کبھی بڑا ہوا ہی نہیں۔ وہ تو اندر سے وہی ڈرا سہما سا بچہ ہے، جیسا کہ اپنے جڑواں بھائی کی موت کے بعد تھا، بالکل ویسا۔ آج ان کو یہ 24 سالہ ہارون ایک بار بھی وہی 10 سالہ ہارون لگا تھا، جس نے اپنی ایک غلطی کی وجہ سے اپنے بھائی کو کھو دیا تھا۔ وہ تب بھی اتنا ہی ڈرا اور سہما ہوا تھا جیسا کہ آج۔ کاش ہارون شاہد سے وہ غلطی نہ ہوئی ہوتی۔ حالے، باہر آ جاؤ، سفیر انتظار کر رہے ہیں ہمارا۔ مہرماں کمرے کے دروازے سے جھانکتے متوازن لہجے میں بولی تھی۔ اس کے ایک ہاتھ میں میرون کلر کی شال تھی۔ لہجہ ایسا تھا جیسے ابھی تھوڑی دیر قبل ان کے درمیان کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ حسن دونوں کو باری باری دیکھ رہا تھا، جبکہ حالے چند لمحے اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہی اور جب بولی تو اس کی آواز سرد تھی۔ میں نہیں جاؤں گی، آپ نے جانا ہے تو جائیں۔ اس نے کوئی ایسی بھی بات نہیں کی تھی جو آپی کو اتنا غصہ آ جائے۔ تم چاہتی ہو میں معافی مانگوں؟ وہ بازو سینے پہ لپیٹے سکون سے بولی تھی۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کہا، میں نہیں جاؤں گی، مطلب نہیں جاؤں گی۔ اسی وقت حسن چپکے سے اٹھ کے الماری سے اپنی شرٹ نکال کے باتھ روم میں گھس گیا تھا۔ مہر اپنے اسی پرسکون انداز میں قدم قدم چلتی اس کے قریب بیڈ پہ بیٹھ گئی تھی۔ حالے نے رخ موڑ لیا تھا۔ آئی ایم سوری اینڈ آئی مین اٹ۔ اس کے لہجے میں معذرت تھی
उसने नरमी से हाले का बाजू पकड़ के उसको खड़ा किया था, हाथ में पकड़ी शाल उसके कंधों पे फैलाई थी। हाले गोया बुत बन चुकी थी। तभी हसन बाथरूम के दरवाजे से नमूदार हुआ था। उसने अब दूसरी शर्ट पहन रखी थी, बाल सलीके से बने हुए थे। मैं तो तैयार हूं, चलें? दोनों ने घूर के उसको देखा था। क्या मतलब? मेलोड्रामा खत्म नहीं हुआ अभी तक? उसके लहजे में हैरत थी। क्या मतलब मेलोड्रामा खत्म नहीं हुआ अभी तक? उसके लहजे में हैरत थी। कड़वे करेले, तुम किस खुशी में तैयार होके आए हो? तुम्हारा वलीमा है जो ये आतिशी गुलाबी शर्ट पहन के घूमने निकले हो? हाले कमर पे हाथ रखे दांत कचकचाते हुए बोली थी। लेकिन ये तो पिंक है ही नहीं, ये तो पीच कलर का शेड है। हाँ लाडला साहब, लाड साहब से गलतियां निकलवा लो। अच्छा बस बस चलो अब, सफीर जम गया होगा बाहर, महर ने बीच बचाव करवाते हुए कहा था और आगे बढ़ के हाले का हाथ थाम लिया था। वो अपनी बहन का बढ़ा हुआ हाथ नहीं झटक सकती थी, यह तय था। और जब वो माफ कर देती थी तो बस कर देती थी। दिल में बुगस और अनाथ को जगह देने वालों में से नहीं थी वो। उसका मानना था किसी को माफ करो तो दिल से, और इतने खुलूस से करो कि जब उसको माफ कर दो तो दिल में कोई मैल ना बचे, और अगर बचता है तो उसको माफ करने की अदाकारी भी ना करो। थोड़ी देर बाद वो सुल्तान मंजिल से बाहर आ गए थे। महर ने घर में पहले ही बता दिया था। बाहर निकल के उन्होंने सफीर को कार के बोनट पे बैठे देखा। वो मोबाइल पे कुछ देख रहा था। उनको देख के नीचे उतर आया था। उसने ब्लैक टी शर्ट के साथ ब्लैक ही पैंट पहन रखी थी। वो सादा से हुलिये में भी हाले के दिल को धड़का गया था। वो तीनों भी गाड़ी के पास आ गए थे। महर फ्रंट सीट का दरवाजा खोल के अंदर बैठ गई थी। हसन और हाले पिछली सीट पे चले गए थे। जब भी सफीर के साथ उन्होंने कहीं जाना होता था, महर आगे ही बैठती थी। एक इस्तेहकाक सा था उसके अंदाज में, जैसे ये जगह उसकी ही है। वो कभी मेराज शम्स, हत्ता के यूसुफ सुल्तान के सामने भी आगे बैठने से नहीं हिचकिचाई थी। आज भी वो इसी हक के साथ सफीर के साथ वाली सीट पे बैठ चुकी थी। बहुत बहुत मेहरबानी आप दोनों की, जो बाहर निकलने की जहमत की। बंदा नाचीज को अपनी आमद का शरफ बख्शने का शुक्रिया। वो जले कटे लहजे में बोला था। मैं तो कब का तैयार था भाई, ये इन दोनों ने ही देर लगाई है अपने मेकअप के चक्कर में। लिखवा लें आप, 2-2 किलो मेकअप तो ज़रूर थोपा होगा। क्यों भाई, क्या कह रहा है ये? सफ़ीर ने मुस्कुराहट जब्त करते हुए पूछा था। बच्चे, हमारे लिए बनाया है तो हमने ही लगाना है ना। तुम्हें चाहिए था तो बता देते, तुम्हें भी गालों और होंठों पे टिंट लगाती और आंखों में लाइनर। क्यों लगाना है? महर ने भिगो के मारी थी। हाले के लबों पे शैतानी मुस्कुराहट आई थी। उसने सर सीट की पुश्त पे टिका दिया था, जैसे कलेजे तक ठंड उतरती महसूस की हो। जबकि हसन तो तिल मलाता हुआ रह गया था, लेकिन कुछ बोल भी नहीं सकता था। हाले की बात अलग थी, लेकिन वो महर के साथ अदब के दायरे में ही रहता था। देखो महर, ये बहुत ही पर्सनल अटैक था। मेरे छोटे भाई पे कुछ तो ख्याल किया करो ना यार। उसको देखो गौर से और बताओ भला, वो जितना मर्जी मेकअप कर ले, शक्ल तो वही रहेगी ना, छीले हुए आलू जैसी। सफेद भी कहाँ बाज रहा था, और बस हाले के अंदर की बड़ी बहन जाग चुकी थी। खैर, अब ऐसी भी कोई बात नहीं, इतना हैंडसम है मेरा भाई, इसको क्या ज़रूरत मेकअप की। और छिला हुआ आलू बस मैं ही कह सकती हूँ और कोई नहीं, हाले ने गोया ऐलान किया था। हसन की आंखें चमक उठी थी। अम्मा सही कहती थी, हाले हसन की दूसरी माँ है। वो बिल्कुल वैसी माँओं की तरह हर वक्त हसन के खाने पीने, सेहत का ख्याल रखती, लेकिन उसको जलील करना भी अपना फर्ज समझती थी। लेकिन जो ही कोई भी उसके सामने या उसके पीठ पीछे हसन के बारे में कुछ कहता, वो उसका दिफा करने पहुंच जाती। अच्छा बाबा, नहीं कहते कुछ आपके भाई को? ये बताएं क्या खाएंगे आप सब? सवीर को हाले की ये आदत बहुत पसंद थी कि वो आम लड़कियों की तरह हर बात पे हाँ में हाँ नहीं मिलाती थी, बल्कि अपना मौक़िफ़ पेश करके अगले को लाजवाब करती थी।
آئس کریم کھا لیتے ہیں، مہر کی طرف سے جواب آیا تھا۔ جو بھی آپ سب کھانا چاہیں بتا دیں، ٹریٹ میری طرف سے ہے۔ اگر یہ ٹریٹ آپ کے واپس آنے کی خوشی میں ہے تو آپ ہمیں ٹرکھانے کی کوشش مت کریں، ہالے بولی تھی۔ ارے نہیں، وہ ٹریٹ قرض رہی مجھ پہ، یہ تو بس ویسے ہی تم سب کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے ہے۔ وہ یہ نہیں کہہ سکا کہ بس تمہارے ساتھ وقت گزارنے کے لیے۔ چلے پھر پیزا کھلا دیں اور بروسٹ۔ حسن نے اپنی پسند بتائی تھی۔ نہیں، مجھے تو سپرنگ رولز اور فرائیڈ چکن کھانا ہے، حالے نے بھی فرمائش کی تھی۔ اور مہر، تم؟ جو آپ کھلا دیں۔ مہر نے کندھے اچکائے تھے۔ تم خود بتاؤ نا، ظاہر ہے کچھ تو فیورٹ ہوگا تمہارا بھی۔ دیکھو، حسن اور حالے نے بھی اپنی پسند بتائی ہے، اپنی رائے دینا سیکھو لڑکی۔ سفیر نارمل سا بولا تھا، جبکہ مہرماں کے چہرے پہ سایہ لہرایا تھا۔ چچی نے تو کہا تھا کہ سفیر کو وہ لڑکیاں بالکل پسند نہیں ہیں جو ہر بات پہ اپنی رائے دیتی رہیں۔ بچوں کے لیے بیف برگر لے آئیں۔ حسن نے اس کی مشکل آسان کی تھی۔ ہاں ٹھیک ہے، یہی لے آئیں، وہ بجھے دل کے ساتھ بولی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ چاروں شہر کے ایک بہت بڑے ریسٹورانٹ میں بیٹھے کھانا کھا رہے تھے۔ ان تینوں کے لاکھ منع کرنے کے باوجود سفیر ان کو یہاں لے آیا تھا۔ کراچی کا ایسا کوئی ریسٹورانٹ شاید ہی ہو جہاں حالے اور ہارون نے کھانا نہ کھایا ہو۔ کوئی ڈھابا، کوئی کیفے ایسا نہیں تھا جس کا حالے کو پتہ نہ ہو۔ گھر کا کھانا تو وہ شاذ و نادر ہی کھاتی تھی۔ وہ اپنی ساری پاکٹ منی، ساری سیونگز یا تو کھانے پہ اڑاتی یا ڈائمنڈز پہ۔ کھانا اور ڈائمنڈز اس کی کمزوری تھے۔ وہ اچھا کھانا کھانے کے لیے گھنٹوں کا سفر کرنا بھی برداشت کر لیتی تھی۔ سفیر کو بھی جب کوئی بزنس ڈنر ارینج کرنا ہوتا یا کسی دوست کو کھانا کھلانا ہوتا، وہ حالے سے ہی رابطہ کرتا، اور آج تک کبھی مایوس نہیں ہوا تھا۔ جبکہ مہر ان سب چیزوں سے بہت دور تھی۔ اسے گھر کا کھانا اور گھر میں رہنا ہی پسند تھا۔ رہا سفیر، تو اس کو کھانا کھانے سے زیادہ کھلانا پسند تھا۔ وہ جب بھی اسلام آباد سے واپس آتا، حالے لازمی ٹریٹ لیتی اور یہی ہارون اور اس کا جھگڑا ہو جاتا۔ وہ ہمیشہ ہی کہتا، حالے تمہیں 4 گھنٹے کی ڈرائیو پہ بھی کہیں کھانا کھانا ہو تو مجھے بتاؤ یار، ہم دونوں جائیں گے، میں لے کے جاؤں گا۔ تم اس سفیر کو کیوں بولتی ہو؟ میں مر گیا ہوں کیا؟ مجھے کہو، میں تو تمہیں کبھی منع نہیں کرتا، پھر کیوں کرتی ہو ایسا؟ تمہارے پاس اگر اتنے ہی پیسے ہیں تو جا کے کسی یتیم خانے کو دان کر دو، مجھے نہیں ضرورت تمہاری مہربانیوں کی۔ چچا ساد ہے میرا، لوں گی ٹریٹ۔ کاش تم اس چچا ساد کے آگے بائی لگانا بھی شروع کر دو تو میرے دل کو قرار آ جائے۔ اس ریسٹورانٹ میں بھی وہ ہارون کے ساتھ آ چکی تھی اور یہاں کا کھانا اس کو زیادہ پسند نہیں آیا تھا، لیکن سفیر کو یہ جگہ پسند تھی، سو وہ خود پہ جبر کر کے بیٹھی تھی۔ اسے ہارون شدت سے یاد آ رہا تھا۔ آج پہلی بار تھی جب وہ لوگ اس کے بغیر آئے تھے۔ ہر دفعہ وہ ساتھ آتا تھا، سفیر سے لاکھ اختلاف سے ہی، لیکن ہارون اس کو اکیلے تو مر کے بھی نہ جانے دے۔ حالانکہ حسن اور مہر بھی ہمیشہ ساتھ ہی آتے تھے، لیکن ہارون کے لیے وہ پھر بھی اکیلے ہی تھی۔ آپ نہیں کھا رہی تو میں کھا لیتا ہوں یہ بھی۔ حسن کا ندیدہ پن اس کو حال میں کھینچ لایا تھا۔ ہاں بیٹا، پیٹ کی پیاس نے تمہیں آپ بولنا بھی سکھا ہی دیا۔ تمہیں تو میں صحیح کھلاتی ہوں، ذرا ہاتھ تو لگاؤ نا میری پلیٹ کو۔ آیا بڑا، خود بھی تو نہیں کھا رہی۔ ہارون بھائی کے خیالوں میں گم ہے۔ اور پیٹ کی پیاس نہیں، بھوک ہوتی ہے، وہ منہ بنا کے بولا تھا۔ ان دونوں کی لڑائی کو انجوائے کرتا سفیر حسن کی بات پر ٹھٹکاتا، جبکہ مہر خاموشی سے اپنی پلیٹ میں چمچ چلا رہی تھی، جیسے اس کو فرق ہی نہیں پڑتا کسی چیز سے۔ کیا مطلب، ہارون کو کیوں یاد کریں گی یہ اس وقت؟ وہ پوچھ ہی بیٹھا تھا۔ ہر دفعہ یہ ہارون بھائی کے ساتھ آتی ہے نا، اس لیے، حسن نے جواب دیا تھا۔ حالے نے سفیر کا موڈ خراب ہوتے دیکھ لیا تھا۔ ظاہر ہے وہ ہر جگہ ہمارے ساتھ نہیں آ سکتا، ہم کزنز ہیں، ایک گھر میں رہتے ہیں، اب کیا کہیں بھی جائیں گے تو اس کو بھی ساتھ لانا ہوگا؟ وہ بھی میرا کزن ہے، گھر کا فرد بھی، اور میرا بیسٹ فرینڈ بھی۔ آپ اس کو بے شک ساتھ نہ لائیں، لیکن میں جہاں بھی جاؤں گی اس کو یاد کروں گی۔ آپ کیا اب میرے ذہن پہ بھی پہرے بٹھائیں گے؟
وہ اس انداز میں بولی تھی کہ مہر نے سر اٹھا کے اس کو دیکھا تھا۔ حالے سفیر کا یہ مطلب نہیں تھا، تم غلط سمجھ رہی ہو، وہ بس ایسے ہی بات کر رہے تھے۔ نہیں مہر، اس کو مت ٹوکو، یہ واقعی صحیح کہہ رہی ہے، میری بھی غلطی ہے، ہارون کو پوچھ لینا چاہیے تھا مجھے، اوپر سے وہ بیمار بھی ہے، صبح تمہاری یونٹ چھوڑنے جاؤں گا تو اس سے بھی مل لیں گے، اوکے؟ وہ سیکنڈز کے اندر خود پہ کنٹرول کر چکا تھا۔ صبح دیکھیں گے، وہ لاپرواہی سے بولی تھی۔ حسن اور مہر تو بس اس کو دیکھ کے رہ گئے تھے، سفیر بھی خاموش ہو چکا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوگ کھانا کھا چکے تھے، سو گھر کی طرف روانہ ہو گئے تھے۔ سفیر نے دوبارہ حالے سے کوئی بات نہیں کی تھی۔ گھر تک کا سفر خاموشی سے گزرا تھا۔ گھر پہنچ کر سب اپنے اپنے کمروں کی طرف بڑھ گئے تھے۔ رات کے 12 بج چکے تھے جب حالے کچن میں اپنے لیے کافی بنا رہی تھی۔ وہ کافی بنا کے جیسے ہی کچن سے باہر نکلی تھی، اس کو سامنے فروا کھڑی نظر آئی تھی۔ یہ شاہی سواری اس وقت کدھر سے آ رہی ہے؟ وہ اپنی زبان پہ کنٹرول نہیں رکھ پائی تھی۔ ویسے تو اس وقت میرا کوئی موڈ نہیں کسی جوابی حملے کا، لیکن میرے منہ لگے بنا آپ کو بلا نیند کہاں آئے گی؟ تو میں آپ کو بتا ہی دیتی ہوں کہ یہ شاہی سواری آپ کے ولی عہد شہزادہ سفیر کے ساتھ کھانا کھانے گئی تھی اور تھوڑی دیر پہلے ہی لوٹی ہے۔ اس کی آنکھوں میں ایک الوہی سی چمک تھی، اس کے لہجے کا مان، ہاں یہی مان اس وقت فروا کو ٹھٹکا تھا۔ بات سنو لڑکی، سفیر بھائی بولا کرو، تم 9 سال بڑا ہے وہ تم سے، اب کوئی بچی نہیں ہو تم جو اس کا نام لے کے پکارتی ہو۔ اچھا تو یہ بات ہے، پھر تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ نہ ہی میرا دین اور نہ میرے ملک کا قانون ان کو میرا بھائی بناتا ہے، اور رہی آپ تو سارا گھر جانتا ہے حالے سلطان آپ کی کتنی سنتی ہے۔ وہ ان کو تپاتے ہوئے بولی تھی۔ یہ 3-4 سال پہلے تک تو تمہیں دین اور قانون بھولا ہوا تھا، اب اچانک کیسے یاد آ گیا؟ ہاں تو تب تو تم اس کو بھائی بلاتی تھی، تب میں بچی تھی، معصوم سی، کم عمر سی، ننھی کلی، اب یہ کام کرنے لگا ہے۔ وہ انگلی سے اپنی پیشانی پہ دستک دیتی کہہ رہی تھی، اس نے مجھے غور و فکر کرنا سکھایا، اور جب میں نے تحقیق کی تو مجھے علم ہوا۔ وہ 2 قدم آگے آ کے ان کے کان کے پاس جھکی تھی کہ سفیر میرا بھائی نہیں ہے۔ وہ ایک ایک لفظ پہ زور دیتی ہوئی بولی تھی اور ان کے قریب سے گزرتی اوپر کی طرف چلی گئی تھی۔ پیچھے سے فروا پیر پٹکتی رہ گئی تھی۔ وہ بالکل نگین کی طرح زہر اگلتی تھی، انہوں نے اعتراف کیا تھا۔ وہ اپنے گھر کے چھوٹے سے باغیچے میں گھاس پہ بیٹھی تھی۔ پہلے یہ گھاس بہت گھنی تھی، لیکن جب سے عمر نے وہ چھوٹی سی سائیکل لی تھی، ان کے باغیچے کی گھاس اجڑ کے رہ گئی تھی۔ عمر کا جب دل کرتا وہاں سے گھاس کو اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے توڑتا، ایک شاپر میں جمع کرتا، اس شاپر کو سائیکل پہ لٹکاتا اور سیدھا نفیسہ کے پاس پہنچ جاتا۔ لے اماں، آج کا سودا لے آیا ہوں میں۔ وہ بالکل ساتھ والوں کے سرمد کی طرح بولتا، جیسے سرمد اپنی ماں کو سودا لا کے دیتا تھا۔ عمر بالکل اسی طرح نفیسہ کے محبوب باغیچے کی گھاس توڑ کے لاتا۔ وہ 1000 دفعہ کہہ چکی تھی کہ ان کو سودا نہیں چاہیے، وہ خود جا کے لے آئیں گی، لیکن عمر نے گویا نہ سننے کی قسم کھا رکھی تھی۔ اب تو 3 دنوں سے وہ گھاس بھی نہیں لایا تھا۔ وہ گھاس پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے سوچ رہی تھی، ان کی بچپن کی سہیلی زرینہ ان کے ساتھ ہی گھاس پہ بیٹھی تھی۔ نفیسہ تم پریشان مت ہو، عمر ٹھیک ہو جائے گا، وہ ان کے گھٹنے پہ ہاتھ رکھتی بولی تھی۔ اور وہ کیس، اس کا کیا کروں میں زری؟ ادھورا چھوڑ دوں؟ اس لڑکی کو انصاف کی امید دلائی ہے میں نے، اس کے باپ سے وعدہ کر چکی ہوں میں، اس کی ماں کے آنسو مجھے سونے نہیں دیتے، اور وہ لڑکی 40 دن تک مختلف لوگوں سے ہوس کا نشانہ بنتی رہی ہے، صرف اس لیے کیونکہ وہ 10 درندہ صفت انسان یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ اس لڑکی کا ہونے والا بچہ ان 10 لوگوں میں سے کس کا ہوگا۔ میں اس بچی کو کیا جواب دوں؟ تم کیس مت چھوڑو، دیکھ لو شاید عمر کا علاج پاکستان میں ہی ہو جائے۔ حیدرآباد کے ایک ایک ڈاکٹر کو عمر کی رپورٹس دکھا چکی ہوں، کوئی بھی راضی نہیں ہوتا اس کیس میں ہاتھ ڈالنے کو۔
कराची और इस्लामाबाद में भी मोहसन देवर बात कर चुका है, लेकिन बेसूद। अमेरिका के एक सर्जन है, मोहसन के दोस्त हैं, उन्होंने हामी भरी है सर्जरी के लिए। वो चाहते हैं अगले महीने तक आ जाऊं मैं उमर को लेकर, लेकिन मैं क्या करूं, कैसे जाऊं? उमर ने मुझे आजमाइश में डाल दिया है। वो वाकई परेशान थी, उनकी स्याह आंखों में तकलीफ थी। तो क्या करोगी अब तुम? क्या तुम उमर को गोद लेने पे पछता रही हो? अल्लाह ना करे मैं कभी उमर के होने पे पछताऊं। बस मैं खुद को बिल्कुल बेबस समझ रही हूँ। इस वक्त मैं बहुत मजबूत थी, लेकिन उमर की बीमारी मुझे तोड़ रही है। कोई भी माँ अपने बच्चे की बीमारी नहीं देख सकती। ये उसके लिए बहुत सबसे मुश्किल चीज़ होती है। मैं जब जब उमर को देखती हूँ ना, जब जब उसको तकलीफ होती है, मेरा जी चाहता है मैं सारी दुनिया अपने बेटे पे कुर्बान कर दूँ। बस कोई उसकी ये तकलीफ दूर कर दे। उसकी बीमारी मुझे खाई जा रही है, मैं क्या करूँ? नफीसा, तुम ये केस छोड़ दो, उमर को लेकर अमेरिका चली जाओ। जरी ने वो बात कह दी थी जो अभी तक वो खुद भी खुद से नहीं कह पाई थी। और वो लड़की, उसका क्या होगा? तुम जानती तो हो ये कितना हाई प्रोफाइल केस है। इसमें मुलव्वस लोग कोई आम लोग नहीं है। कोई आईजी का बेटा है तो कोई मेजर का, कोई एमपीए का भतीजा है तो कोई किसी बिजनेस टाइकून का भांजा। मैं गुरूर नहीं कर रही, लेकिन ये बताओ, क्या कोई और वकील है इस शहर में जो ये केस लेगा? उन 10 लड़कों ने मिलकर 40 दिन तक एक लड़की के साथ ज्यादती की है। उस लड़की के माँ बाप से मैं वादा कर चुकी हूँ उनसे कि मैं ये केस किसी सूरत नहीं छोड़ूंगी। क्या क्या नहीं किया इन लोगों ने इस केस को ख़त्म करने के लिए। उस बच्ची के माँ को मजबूर कर दिया, उसके बाप को नौकरी से निकलवा दिया। उनकी इज्जत दो कौड़ी की नहीं रही इस माशरे में। ऐसे में उनके पास बस एक ही चीज़ है, एक ही फिक्रा है जिसकी खातिर वो ये सब बर्दाश्त करे, इंसाफ। बस एक यही लफ्ज़ उनकी उम्मीद है। मैं ये भी छीन लूँ? बताओ नजरी, मैं क्या करूँ? तुम तस्वीर का एक रुख दिखा रही हो मुझे, दूसरा रुख भी दिखाओ ना, या मैं दिखाऊं तुम्हें? वो आम सी सूरत वाली मुखलिस औरत रसान से बोली थी। उन्होंने उमर को स्कूल से निकलवा दिया, तुम्हारे बैंक अकाउंट्स फ्रीज करवा दिए। रोज जब तुम कोर्ट जाती हो तो उनके भेजे हुए गुंडे तुम्हें हरासा करते हैं। आधी रात को तुम्हारे घर के शीशे तोड़ जाते हैं। जब तुम बेकरी से सामान लेने के लिए उतरती हो तो तुम्हारी गाड़ी को बीच सड़क पे जला दिया जाता है। कोई भी डॉक्टर तुम्हारे बेटे का इलाज नहीं करता। वो दर्द से तड़पता रहता है, लेकिन कोई डॉक्टर उसको एक पेन किलर देने को तैयार नहीं। अगले हफ्ते तक तुम्हारे घर में खाने का सामान भी खत्म हो जाएगा और तुम्हारे पास इतने पैसे नहीं होंगे कि तुम उम्र का इलाज और घर का राशन साथ में मेंटेन कर सको। नफीसा ने उसकी बातों पे कर्ब से आंखें मीच ली थी। आंसुओं का एक गोला था जो गले में अटक गया था। लेकिन नहीं मेरी दोस्त, तुम केस मत छोड़ना, ये ज़रूरी है। उनको इंसाफ दिलाना बहुत आसान है, बहुत सस्ता। एक ही कीमत है इसकी, बस एक कीमत। वो बहुत सुकून से नॉर्मल लहजे में बोल रही थी। क्या बताओ मुझे, क्या कीमत है? नफीसा को एक मुहिम सी उम्मीद नजर आई थी। उम्र की मौत, बस यही कीमत है उस केस को जीतने की। और नफीसा को लगा था जरी ने उनके दिल को मुट्ठी में ले लिया। जरी, तुम्हारी जुबान ना मफलूज हुई ये सब कहने से पहले? शर्म आनी चाहिए तुम्हें। तुम इतनी आसानी से मेरे उम्र के लिए ऐसा लफ्ज़ कैसे इस्तेमाल कर सकती हो? मैं पिछले 1 महीने से तुम्हें मोहब्बत, नरमी, प्यार हर अंदाज से समझा चुकी हूँ नफीसा, लेकिन तुम्हारी सुई एक ही जगह अटक गई है। केस का क्या होगा? क्या तुमने ये सोचा है? उम्र का क्या होगा? मैं तुम्हारी दोस्त हूँ, तुम्हारा आईना। मैं वही बात करूँगी जिसमें तुम्हारा फ़ायदा हो, तुम्हारी भलाई हो, तुम्हारी खुशी हो। और ये सब कुछ बस एक इंसान से जुड़े हैं, उम्र। लेकिन ठीक है, अगर तुम फिर भी कुएं में कूदना चाहती हो तो ठीक है, मैं साथ कूदूंगी। जो भी तुम्हारा फैसला है, मैं तुम्हारे साथ हूँ। तुम दो चीज़ें साथ साथ नहीं कर सकती।
کیس یا عمر میں سے کسی ایک کو چننا پڑے گا۔ ویسے مجھے ایک بات بتاؤ، اگر عمر تمہاری سگی اولاد ہوتا، کیا تم تب بھی اسی طرح سوچتی رہتی یا پھر 1 منٹ کے اندر فیصلہ کرتی؟ زری کی باتوں پہ نفیسہ نے زخمی نظروں سے اس کو دیکھا تھا۔ ان کی آنکھوں میں درد تھا، بے بسی تھی۔ کیا تھا جو اس وقت اس مضبوط عورت کی آنکھوں میں نہیں تھا؟ میں یہ کیس نہیں چھوڑ سکتی۔ میں پاکستان کے ایک ایک شہر میں جاؤں گی، ایک ایک ہسپتال میں عمر کی رپورٹس لے کر جاؤں گی۔ کوئی تو ایسا ڈاکٹر ہوگا جو میرے عمر کا علاج کرے گا، کوئی تو ہوگا جس کو اپنے فرض سے محبت ہوگی۔ میں ہار نہیں مانوں گی۔ عمر میری کمزوری نہیں ہے، وہ طاقت ہے میری۔ اور ایک بات اور، اگر عمر کی جگہ میری سگی اولاد ہوتی تب بھی میرے لیے فیصلہ لینا اتنا ہی مشکل ہوتا جتنا اب ہے، کیونکہ جس پیشے سے میں منسلک ہوں وہ بہت مقدس ہے۔ اس کا تقدس میرے لیے ہر چیز سے زیادہ اہم ہے۔ وہ یہ کہتی عمر کے کمرے کی جانب بڑھ گئی تھی، جبکہ زری وہیں اسی آدھی اجڑی گھاس پہ بیٹھی رہ گئی۔ اگلی صبح بہت ہی گرم طلوع ہوئی تھی، سورج تو جیسے اپنے تمام حساب بے پاک کرنے کو تھا۔ ہالے اپنے کمرے میں کھڑی بال برش کر رہی تھی۔ اس نے سفید لمبی قمیض کے ساتھ سفید ہی ٹراؤزر پہن رکھا تھا، جبکہ سبز دوپٹہ گلے میں جھول رہا تھا۔ سیاہ آنکھوں میں ہلکا سا کاجل لگا کے، پنک لپ ٹنٹ لگا کے وہ یوں نہیں جانے کو تیار تھی جب ملازمہ نے اس کو دادا کا پیغام دیا۔ وہ اپنی اسٹڈی میں اس کا انتظار کر رہے تھے۔ حالے نے سر ہلا کے ملازمہ کو جانے کا اشارہ کیا اور خود پہ ایک آخری نظر ڈالتی مطمئن سی اسٹڈی کی طرف بڑھ گئی تھی۔ دادا جان کی اسٹڈی ہمیشہ کی طرح نفاست سے سیٹ تھی۔ تینوں دیواروں پہ کتابوں کے بڑے بڑے ریکس تھے، نہ جانے کہاں کہاں سے یہ کتابیں انہوں نے جمع کی تھیں۔ ان میں سے 1/4 حصہ حالے اور سفیر کا دیا ہوا تحفہ تھی۔ السلام علیکم دادا جان، اس نے اسلام میں پہل کی تھی۔ وعلیکم السلام، کیسا ہے میرا بچہ؟ ٹھیک ہوں، آپ بتائیں۔ وہ اب بھی دروازے پہ ہی کھڑی تھی۔ میں تمہیں دیکھ کے ٹھیک ہو گیا۔ ان کے لہجے میں محبت تھی، خالص محبت۔ حالے کو اپنے رویے پہ بے اختیار شرمندگی ہوئی تھی، لیکن ڈیٹھ بنی کھڑی رہی۔ میرے پاس آ کے بیٹھو گی نہیں؟ مجھے کچھ کام ہے دادا، لیٹ ہو رہی ہوں۔ مجھ سے زیادہ ضروری ہو گئے اب تمہارے کام؟ نہیں، آپ سے زیادہ ضروری کوئی نہیں، اس نے سچ بولا تھا۔ پھر یہ تل تل کے کیوں مار رہی ہو مجھے؟ کس بات کی سزا دے رہی ہو؟ میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتی دادا۔ آپ سے یہ دوری میرے لیے بھی سزا سے کم نہیں، لیکن آگے جا کے جو اذیت ملے گی اس کے مقابلے میں یہ سزا بہت کم ہے۔ کیسی سزا؟ میری ذات سے بھلا کبھی تمہیں کوئی اذیت مل سکتی ہے؟ ایسا کیا ہے حالے جس نے تمہارے ذہن میں یہ خناس بھر دیا ہے؟ تم مجھ سے کھل کے بات کرو۔ کیا وجہ ہے؟ ایسی کیا بات ہے جو تم مجھ سے بتا نہیں رہی؟ کیوں مجھے چپ کی موت مار رہی ہو؟ آپ سے میری 2 دن کی بے رخی نہیں برداشت ہو رہی۔ اور بچوں، ان کے بارے میں کبھی سوچا ہے جن کو اتنے سالوں سے چپ کی مار مارے جا رہے ہیں آپ؟ یہ تو ان کا ظرف ہے کہ کبھی اف تک نہیں کہا انہوں نے۔ آج آپ کو اندازہ ہوا ان کی تکلیف کا؟ آپ اپنی بیٹی کے خون کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہیں دادا جان؟ کیسے کر سکتے ہیں آپ یہ اس کے ساتھ ایسا؟ اور اگر آپ ان کے ساتھ ایسا کر سکتے ہیں تو کل میرے ساتھ بھی کریں گے۔ اس سے بہتر ہے ہم دونوں ابھی سے فاصلہ رکھ لیں، کیونکہ آپ کا تو نہیں پتا، بعد میں مجھے بہت تکلیف ہوگی۔ تم اس کی وجہ سے میرے ساتھ اس طرح کا رویہ رکھے ہوئے تھی؟ تم اس کی وجہ سے مجھ سے فاصلہ رکھے رہی تھی؟ اس نے تمہیں مجھ سے دور کیا؟ میں 2 دن سے تمہارے منہ سے ایک لفظ سننے کو بےتاب ہوں۔ سوچ سوچ کے میرا ذہن مفلوج ہوا جا رہا ہے کہ ایسا بھی کیا ہو گیا کہ تم نے مجھ سے بات تک کرنی چھوڑ دی ہے۔ اور وجہ وہ مہرماں وہاج ہے۔ ان کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا۔ حالے نے افسوس سے ان کو دیکھا۔ وہ صرف مہرماں وہاج نہیں، مہرماں نگین بھی ہے دادا جان۔ کبھی تو یہ وہاج نام کا ٹھپا اس کے نام سے ہٹا کے دیکھے۔ وہ آپ کی نگین کا خون ہے، اس کا حق ہے آپ کی محبت پہ۔ کیوں کسی کا حق مار رہے ہیں آپ؟
ایک بار، بس ایک بار ان کے سر پہ ہاتھ رکھ دیں، وہ آپ کو مایوس کبھی نہیں کریں گی، وہ وہاج نہیں بنے گی۔ وہ اب ان کے پاس رکھی کرسی پہ آ کے بیٹھ گئی تھی۔ چند لمحوں تک وہ کچھ بول نہیں سکے، اور جب بولے تو ان کا لہجہ ایک ہارے ہوئے انسان جیسا تھا۔ میں اس کو جب بھی دیکھتا ہوں مجھے وہ نگین یاد آتی ہے جس کو میں نے وہاج کی مار کی وجہ سے ہسپتال کے بستر پہ دیکھا تھا۔ اس کے بازوؤں پہ نیل تھے، حالے اس کے ہاتھ اتنے کھردرے تھے جیسے کسی مزدور کا ہاتھ ہو۔ اس کی آنکھیں، پتہ ہے اس کی آنکھوں میں کتنا کرب تھا، وہ بالکل سرخ تھی، جیسے پتہ نہیں کتنی راتوں سے سوئی نہ ہو۔ ان کی آواز کانپی تھی، ان کی آنکھیں نم ہو رہی تھیں، لیکن آج شاید وہ بولنا چاہتے تھے۔ اس کی گردن پہ جلنے کا داغ تھا، اس کا پورا منہ سوجا ہوا تھا۔ میں نے شاید پہلی بار اس کو اتنے غور سے دیکھا تھا۔ وہ چہرہ، نگین کی وہ حالت میری آنکھوں میں حفظ ہو چکی ہے۔ میں اتنے سالوں میں ایک بار بھی اس چہرے کو بھول نہیں پایا۔ وہ مر گئی، میں اس کا آخری دیدار بھی نہیں کر سکا۔ کیا تم میری اذیت سمجھتی ہو؟ انہوں نے دانت پہ دانت جما کے خود کو رونے سے باز رکھا ہوا تھا۔ ان کی آنکھوں میں بے پناہ اذیت تھی۔ دادا جان، ان سب میں آپ ہی کا کیا قصور؟ وہ ان کو اس حالت میں نہیں دیکھ پا رہی تھی، لیکن اگر آج چپ رہتی تو شاید پھر کبھی نہ بول پاتی۔ میرا کیا قصور ہے اگر مجھے اس پہ پیار نہیں آتا؟ میرا کیا قصور ہے اگر تمہیں دیکھ کے میری روح تک سرشار ہو جاتی ہے، اور جب جب اس کو دیکھتا ہوں میرا خون کھولتا ہے، مجھے لگتا ہے کسی نے میرے دل پہ پیر رکھ دیا ہو۔ مجھے کبھی اس سے نگین کی خوشبو نہیں آئی، وہ میرے لیے کچھ نہیں ہے سوائے ایک اذیت کے۔ میں اس کو کیوں دیکھوں؟ جب میں نگین کو آخری بار نہیں دیکھ سکا تو اس کی اولاد کو کیوں دیکھوں؟ حالے ایک دکھ مجھے نگین کی جدائی نے دیا ہے، دوسرا اگر تم دینا چاہتی ہو تو ٹھیک ہے۔ یوسف سلطان حاضر ہے، بتاؤ کیا سزا ہے میری تم سے محبت کرنے کی؟ بولو نا حالے، ایک ہی بار مار دو مجھے۔ وہ بے اختیار اپنی جگہ سے اٹھی تھی اور یوسف سلطان کے سینے سے لگ گئی تھی۔ اس کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں، وہ اپنے دادا کو اس حالت میں نہیں دیکھ سکتی تھی۔ اگر مہر کے نصیب میں اس کے نانا کی شفقت اور محبت تھی تو وہ اس کو مل جائے گی، لیکن وہ اب اپنے دادا جان کو کوئی دکھ نہیں دے گی۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا۔ آئی ایم سوری دادا جان، مجھے آپ سے ایسے بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ آئی لو یو، وہ دوبارہ کبھی ایسا کچھ نہیں کروں گی، میں کبھی آپ سے دور نہیں جاؤں گی، آپ کو کبھی ہرٹ نہیں کروں گی۔ وہ روتے ہوئے دادا جان کے سینے سے لگی کہے جا رہی تھی۔ دادا جان نے چند لمحے اس کو محسوس کیا تھا، ایک سکون تھا جو انہوں نے اپنی رگوں میں اترتا محسوس کیا تھا۔ بس میرا بیٹا، بس کر دو، اتنا مت رو۔ حالے بیٹا بس۔ چند لمحے بعد وہ اس کے سر کو چومتے محبت سے کہہ رہے تھے، لیکن وہ ٹس سے مس نہیں ہوئی۔ ارے نہیں، ذرا دیکھو تو تمہارا میک اپ خراب ہو گیا۔ انہوں نے اپنا آخری حربہ آزمایا تھا۔ اللہ اللہ، کیا واقعی؟ اس نے جھٹکے سے سر اٹھایا تھا۔ اوف، آپ نے ایموشنل کر دیا، میں اس کو فکس کرنے جا رہی ہوں۔ کیا زیادہ ہی پھیل گیا ہے کاجل؟ اس نے جاتے جاتے مڑ کے دیکھا تھا۔ نہیں، اتنا بھی نہیں، تم تو ہر حال میں حسین ہو، بالکل نگین کی طرح۔ حالے نے بس مسکرا کے ان کو دیکھا تھا اور دروازہ کھول کے باہر نکل گئی، لیکن سامنے کھڑے وجود کو دیکھ کر بری طرح ٹھٹکی تھی۔ بچو، آپ کب آئیں یہاں؟ وہ اپنی حیرت چھپاتی بمشکل بولی تھی۔ نرگس، ملازمہ نے کہا تھا، ابا نے کہا ہے میں کافی لے کر اسٹڈی کے دروازے پر کھڑی رہوں جب تک تم اور ابا اندر ہو۔ جب تم جاؤ گی تب وہ مجھے اندر بلا لیں گے۔ حالے، انہوں نے نہیں بلایا یار۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، اس کی آنکھیں سرخ تھیں، پپوٹے سوجے ہوئے تھے۔ ٹرے میں رکھے کافی کے مگ اب اپنی بے قدری پہ ماتم کنا تھے۔ آپ نے کچھ سنا ہے؟ کیا اس کو یہ پوچھنے کی ضرورت تھی؟ مجھے اسی لیے تو بلایا گیا تھا حالے، وہ چاہتے ہی یہی تھے کہ میں سب کچھ سنوں۔ انہوں نے مجھے اس لیے بلایا تھا تاکہ مجھے یاد دلا سکے کہ میں کس کی اولاد ہوں، میرا خون کون سا ہے۔
میں اس شخص کی بیٹی ہوں جس نے ابا کی محبوب اولاد کو تکلیف دی تھی۔ میرا یہ گناہ نہیں معاف ہو سکتا، چاہے میں نمازیں پڑھوں، تہجد ادا کروں یا زمزم سے دھل کے آ جاؤں۔ میرا خون نہیں بدل سکتا۔ میں نہ جانے کس گمان میں جی رہی تھی کہ ایک دن سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن حالے کچھ ٹھیک نہیں ہوگا۔ آج مجھے یقین ہو گیا ہے، میں ہمیشہ باپ کی محبت کے لیے ترسوں گی، میں کبھی ابا کی محبت نہیں حاصل کر سکوں گی۔ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ یہ میرے بخت میں نہیں ہے، اور یہ ایک ایسی چیز ہے جس سے میں نہیں لڑ سکتی۔ اس کے آنسو متواتر بہے جا رہے تھے۔ حالے کے پاس کہنے کو کچھ نہیں بچا تھا۔ وہ اس سب کو فکس کرنا چاہ رہی تھی، لیکن یہ مسئلہ تو مزید بگڑ گیا تھا۔ وہ ابھی آپ کو بلا لیں گے، آپ کو غلط لگتا ہے کہ انہوں نے آپ کو یہ سب سننے کو بلایا تھا۔ اس نے تسلی دینی چاہیے تھی۔ حالے، ان مگس میں دیکھو کیا ہے؟ اس نے ایک بے تکا سوال کیا تھا۔ کافی ہے بجو، میں دیکھ چکی ہوں۔ بلیک کافی ہے یہ، اور ابا کو اس سے سخت چڑ ہے۔ وہ مجھے کبھی نہیں بلائیں گے حالے، کبھی نہیں، کم از کم اس زندگی میں تو کبھی نہیں۔ وہ دکھ سے کہتی ٹرے اسی طرح اٹھائے جانے کو مڑی تھی۔ پیچھے حالے نے افسوس سے اس کو دیکھا تھا۔ سب اس کی وجہ سے ہوا تھا، پچھتاوا بہت شدید تھا۔ وہ اپنے کمرے میں ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بیٹھی اپنے چہرے کو مختلف زاویوں سے دیکھ رہی تھی۔ کبھی چہرہ دائیں موڑتی تو کبھی بائیں، کبھی چہرے کو اوپر اٹھا کر اپنی گردن پہ ہاتھ کو ہاتھ سے چھوتی تو کبھی آنکھ کے نیچے پڑنے والے حلقوں کو انگلیوں کے پوروں سے محسوس کرتی۔ ان کی یہ کارروائی پچھلے آدھے گھنٹے سے جاری تھی۔ شمس سامنے صوفے پہ کسی فائل کو دیکھتے ہوئے بیٹھے، کئی بار ان کو بھی دیکھ چکے تھے۔ اب ان کی صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا تھا۔ فروا، بس بھی کر دو، آدھا گھنٹہ ہو گیا تمہیں یہاں بیٹھے ہوئے۔ ایسا بھی کیا نیا ہے تمہارے چہرے میں جس کو تم دیکھے ہی جا رہی ہو؟ مجھے لگ رہا ہے میرے حلقے بڑھتے جا رہے ہیں، اور یہ ٹھوڑی کو دیکھو، غور سے یہاں سے سکن لٹکنے لگی ہے۔ دیکھو ذرا، وہ اب ان کی طرف گھوم گئی تھی۔ مجھے تو ایسا کچھ نہیں لگ رہا، تمہیں تو خام خواہ کوئی وہم ہوتا رہتا ہے۔ پچھلے مہینے ہی تو سرجری کروائی تھی تم نے، اب یہ نیا شوشہ۔ وہ سخت بیزار نظر آتے تھے۔ مجھے پتا ہے تمہیں جو تکلیف ہو رہی ہے، لیکن تم فکر مت کرو، تم سے پیسے نہیں لوں گی میں۔ میرا بیٹا آ گیا ہے، اب تم اپنے باپ اور بھائی کی خیرات اپنے پاس رکھو۔ وہ اب دوبارہ آئینے کی طرف متوجہ ہو چکی تھی۔ جسے تم خیرات کہہ رہی ہو، وہ میرے خون پسینے کی کمائی ہے۔ وہ میں کماتا ہوں، میرا بیٹا کماتا ہے۔ نہ میں بائی سے مانگ کر کھاتا ہوں، نہ بابا سے۔ دن رات گدھوں کی طرح کام کرتا ہوں میں، اور اسی کام کی وجہ سے تم یہ ہر آئے دن سرجری اور پتہ نہیں کون کون سے ٹریٹمنٹ کرواتی رہی ہو۔ اچھا، اتنے ہی قابل ہو تو آج تک کیوں نہیں ملا تمہیں پاور آف اٹارنی؟ وہ تو آج تک بھائی صاحب کے پاس ہے۔ ایک چھوٹے سے چھوٹے کام کے لیے تمہیں کیوں اجازت لینا پڑتی ہے؟ کیا تم اپنی مرضی سے کمپنی کا گارڈ بھی بدل سکتے ہو؟ تمہیں تو اس کے لیے بھی بھائی صاحب کی اجازت درکار ہوگی۔ کیوں؟ صحیح کہا نا میں نے؟ وہ اندر تک جلسا دینے والی مسکراہٹ کے ساتھ بولی تھی۔ اگر تمہیں یاد ہو تو کچھ عرصہ قبل بابا نے پاور آف اٹارنی مجھے دے دیا تھا، انہوں نے اپنا دفاع کیا تھا۔ اچھا، ایسا ہوا تھا کیا؟ وہ سوچنے کی اداکاری کرنے لگی۔ او ہاں، یاد آ گیا مجھے۔ بالکل تمہیں یہ پاور ملی تھی، لیکن 2 مہینے بعد ہی بابا نے تمہیں ذلیل کر کے یہ پاور پھر سے تمہارے بھائی کو دے دی تھی۔ اور میں بتاؤں کیوں؟ کیونکہ تمہارے غلط ڈیل کی وجہ سے کمپنی کو کروڑوں کا نقصان ہوا تھا۔ بابا تو تمہیں کمپنی میں گھسنے بھی نہیں دینا چاہتے تھے، اور تب کس نے بچایا تمہیں؟ کس نے بچائی تمہاری ساکھ؟ میں نے، میرے اس عظیم دماغ نے، میری عقل نے بچایا تمہیں۔ میں نے وہ ساری بات میرے بیٹے کے سر ڈال دی تھی، اور وہ یہ ماننے پہ مجبور ہو گیا کہ یہ اس نے کیا ہے۔ اس نے بابا کے سامنے قبول کیا کہ یہ اس کی غلطی تھی، اور سفیر کو تو یوسف سلطان کا قتل بھی معاف ہے۔ میں نے اور میرے بیٹے نے بچایا ہے تمہیں۔ وہ اپنے سینے پہ ہاتھ رکھے انگلی سے دستک دیتی کہہ رہی تھی، اس لیے اب تم اپنی قابلیت کے قصے مجھے تو مت ہی سناؤ شمس سلطان۔ وہ نخوت سے کہتی رخ موڑ گئی تھی، جبکہ شمس
चंद लम्हे बेबसी और खुफ्त से उनको देखते रहे और फिर सर झटक कर एक बार फिर उसी फाइल की वर्क गर्दानी में मसरूफ हो चुके थे। उनकी आंखें फाइल पे जमी थी लेकिन दिमाग कहाँ था। वो कई घंटों से एक गैर मरीज नुक्ते पे नजरें जमाए बैठा था। जब से हाले गई थी उसको किसी पल चैन नहीं था। सोच सोच के उसका दिमाग फट रहा था, वो किस तरह उसके बगैर रहेगा। कल तक हाले दुनिया थी, आज वो एक शराब बन गई थी जिसके पीछे हारून ने अपनी जिंदगी लगा दी थी। उसकी जिंदगी तो हाले से शुरू होती थी और हाले पे खत्म होती थी। उसे समझ नहीं आ रहा था क्या करे। सारे प्लान्स तो हाले के साथ बनते थे, दिन उसके साथ तुलू होता था और उसी के साथ गुरूब होता था। यकदम सारी जिंदगी जैसे रुक सी। उसके पास करने को कोई काम था, न जाने को कोई जगह। कोई वाकई उसने खुद को वेस्ट कर दिया था? क्या उसने हाले के अलावा दुनिया में कुछ और देखा ही नहीं था? और अगर ऐसा नहीं था तो उसको चैन क्यों नहीं आ रहा था? जो आईना उसने कल देखा था उसमें नजर आने वाले अपने अक्स से वो नजरें चुरा रहा था। वो अपनी सोचों में गर्क था। जब शाहद कमरे का दरवाज़ा नॉक करते अंदर आ गए और आके उसके पास बैठ गए। अब कैसी तबीयत है तुम्हारी? ठीक हूँ पापा, वो बदिक्कत बोल पाया। बाहर चले कहीं, तुम मैं नवाल एक फैमिली की तरह। वो उसके चेहरे को गौर से देखते हुए कह रहे थे। दिल नहीं कर रहा, वो बेदिली से बोला था। हाले से मिलने चले जाओ या उसको यहाँ बुला लो। मैं फिलहाल उसका सामना नहीं कर सकता, इतनी हिम्मत नहीं है मुझ में। हाँ, मैं कल जो फैसला कर चुका हूँ उस पर कायम रहूँगा, लेकिन मुझे डर है उसके सामने मैं अपना ज़ब्त खो दूँगा। अभी मुझे अपनी ज़ात पे बहुत काम करना है। मैंने वक़ार रख तो लिया है लेकिन मेरी तकलीफ़ अभी शुरू हुई है। कुछ वक्त लगेगा मुझे खुद को संभालने में। कल तो तुम कुछ और कह रहे थे। पापा, मेरी बीमारी बड़ी है, उसका इलाज फ़कत मांगेगा। ये बचपन से मेरे वजूद को खोखला कर रही है। मेरी ज़िंदगी सारे रंग चूस लिए हैं इसने। मेरा सब कुछ सिर्फ एक वजूद से जोड़ दिया है। वो चाहे तो हंसूं, वो कहे तो रोऊं। भीख मांगते मांगते मुझे पता ही नहीं चला मैंने कब खुद को खो दिया, कब अपनी इज्जत करनी छोड़ दी, कब अपनी खुशी को किसी से मंसूब कर लिया। कुछ नहीं पता मुझे। ये मेरा डार्क फेस है, मुझे इससे निकलना है। कैसे, मैं नहीं जानता। हाले को मेरा रोग नहीं बनना पापा, उसको मोहब्बत ही रहना होगा। वो मेरे लिए नहीं बनी, वो मेरी नहीं हो सकती। ये बात मेरे दिल को खा रही है। मेरे पास तो बस वही थी, मैं उसके अलावा क्या करूं, क्या सोचूं? मैं समझ नहीं पा रहा। इतने साल उसको अपना समझकर जीता रहा हूं, एक दिन में कैसे बुलाऊं? वो अपनी कनपटी को सहलाता कर्ब से कह रहा था। हारून, मत दो इतनी बड़ी कुर्बानी, जब बर्दाश्त नहीं हो रहा तुमसे। एक दो दिन की बात नहीं है, ये सारी जिंदगी का सवाल है। तुम उसके बगैर एक पल नहीं रह सकते और अब तुम इतना बड़ा फैसला कर रहे हो। क्यों खुद पे जुल्म करते हो तुम? नहीं हो इतने मजबूत, मत आजमाओ खुद को हारून। नहीं लो अपने सब्र का इम्तिहान, तुम उसको नहीं भूल सकते। अगर मेरी जगह रुस्तम होता तो क्या आप उसको भी यही कहते? वो उसकी आंखों में देखकर सवाल कर रहा था। ये सवाल नहीं, खंजर था जो इस वक्त शाहद हुसैन के सीने को चीर गया था। आज इतने सालों बाद पहली दफा हारून ने अपनी जुबान से रुस्तम का नाम लिया था। वो दोनों बेटे उनके दो बाजू थे। आज उन्होंने एक बाजू के कटने की तकलीफ एक बार फिर महसूस की थी। वो बगैर कुछ कहे जाने को उठ खड़े हुए थे। वो अभी दरवाजे की चौखट पे थे जब उनको हारून की आवाज़ ने रोक लिया। आई एम सॉरी पापा, आई एम सॉरी फॉर एवरीथिंग। क्या नहीं था इस आवाज़ में? दुख, शर्मिंदगी, पछतावा। वो मुड़े नहीं और 14 साल बाद आज हारून ने इस बारे में बात की थी, जिस बारे में बात करने से वो इसलिए डरता था कि कहीं उसके प्यारे उससे नाराज़ होकर उसको गलत समझकर उसको छोड़ ना दे। लेकिन आज वो खौफ नहीं था,
क्या वो वाकई ठीक होना चाहता था? सफ़ीर को इस्लामाबाद से आए 10 दिन हो गए थे। वो सुबह में ऑफिस चला जाता, उसकी वापसी देर से हो रही थी। इन दिनों वो हाले के साथ भी वक़्त नहीं गुज़ार पा रहा था। काम का बोझ उसको हलकान किए दे रहा था, लेकिन वो फिर भी दिन में चंद मिनट के लिए उसको कॉल कर लेता था। हाले भी ड्राइवर के साथ यूनिवर्सिटी जा रही थी, क्योंकि हारून ने फ़िलहाल यूनिवर्सिटी ना जाने की कसम खा रखी थी। उस दिन के बाद हाले उससे मिलने भी नहीं गई थी। दोनों एक दूसरे से कतराते फिर रहे थे। एक अनदेखी सी दीवार थी जो उन दोनों के दरमियान हायल थी, लेकिन हाले ने सोच लिया था आज वो उसको लेकर किसी अच्छी जगह खाना खाने जाएगी। इसलिए उसने हारून को कॉल करने का इरादा किया। उसकी छुट्टी होने में अभी 15 मिनट थे। कॉल जा रही थी। हारून अपने कमरे की बालकनी में लगे कोई किताब पढ़ रहा था, बल्कि ये कहना बेहतर होगा किताब देख रहा था, क्योंकि किताब में लिखा एक भी लफ्ज़ उसकी याददाश्त का हिस्सा नहीं बन रहा था। उसका दिमाग कहीं दूर ही था। जब उसने स्क्रीन पे हाले का नाम चमकते देखा, वो चंद लम्हे सांस रोके पलके झपकाए साकत सा स्क्रीन को देखे गया। चंद लम्हे मजीद सिर गए। मोबाइल बज बज कर बंद हो चुका था। कॉल कट चुकी थी। उसने झपट के मोबाइल को उठाया था। उसने क्यों नहीं उठाई कॉल? उफ, क्या वो दोबारा कॉल करेगी? और अगर नहीं की तो? इतने में मोबाइल एक बार फिर थरथराया था। हारून ने 1 सेकंड ज़ाया किए बगैर कॉल पिक की थी। हेलो हारी, कैसे हो? फोन स्पीकर में उसकी चहकती हुई सी आवाज़ सुनाई दी थी। हारून ने सुकून से आंखें मूंद ली थी। कितने दिनों बाद ये मेहरबान आवाज़ सुनी थी। दिल पे जैसे ठंडी सी फवार पड़ी थी। हारी, आवाज़ आ रही है। तुम सुन रहे हो? कुछ बोलो भी। हाँ, मैं सुन रहा हूँ। उसके हलक से फंसी फंसी सी आवाज़ निकली थी। मैं यूनी में हूँ। तुम आ सकते हो मुझे पिक करने? हारून ने सर बालकनी की ग्रिल के साथ सर टिकाया रखा था। आंखें हनूस मूंद रखी थीं। शायद वो इस आवाज़ को मुकम्मल यकसुई के साथ सुनना चाहता था। हारून, कुछ बोलोगे भी? मैं कुछ पूछ रही हूँ, जवाब तो दो। वो अब ज़रा बुलंद आवाज़ में बोली थी। 10 मिनट तक आ रहा हूँ मैं। वो उसी तरह आंखें मूंदे हल्का सा बुड़बड़ाया था और साथ ही कॉल डिस्कनेक्ट कर दी थी। हाँ, वो ठीक होना चाहता था, लेकिन कोई भी मर्ज हाथ से खींचकर नाखूनों से नोचकर नहीं निकाला जा सकता। हर इलाज वक़्त मांगता है, रोज़ाना का डोज मांगता है। किसी भी बीमारी को एक दिन में नहीं निकाला जा सकता, और उस बीमारी से मुंह मोड़कर तो हरगिज़ नहीं। अगर उसको ठीक होना था तो उसे अपनी बीमारी को सामने बिठाना था। उसको कहना था कि वह अब उसको मज़ीद हॉन्ट नहीं कर सकती, अब मज़ीद उसको झुका नहीं सकती। अब उसको ख़त्म होना होगा, क्योंकि अब उसका जिस्म इस बीमारी से तंग आ गया है। उसके जिस्म को सुकून चाहिए, आज़ादी चाहिए, और ये हक है उसका। वो हाले से मिलेगा, क्योंकि बीमारी हाले नहीं है, बीमारी उसके दिमाग में है, हाले तो दिल में है। ये सुल्तान मंजिल के लाउंज का मंजर था, जहां हसीना बेगम सिंगल सोफे पे बैठी थी और मेहरमा उनके कदमों में बैठी थी। वो उसके सर में तेल से मालिश कर रही थी, साथ ही हाले को गायबाना सलवातें सुना रही थी। ना तुम मुझे ये बता दो बस कि कौन सी लड़कियां आए रोज बाहर का खाना खाती हैं, जो मेरी इस नालायक औलाद को घर में चैन ही नहीं आता। कैसे कैसे खाने बनाती हूँ मैं, लेकिन मजाल है जो ये लड़की घर का खाना चख भी ले।